صبح کی نماز کے بعد تاکیدات پڑھ رہا ہے تو اس کا چھپا ہوا نہیں چھپا ہوا کلام ہے. علامہ اقبال کہتا ہے باب مدینہ محبت, علی تو محبت کے شہر کا دروازہ ہے, اے نوح سفینہ محبت, علی تو محبت کے شہر کا نوح ہے. علامہ اقبال آگے بڑھ کے کہتا اے خط سر وجوب و امکان, اے واجب اور امکان کے درمیان راز علی, لگاؤ فتوا علامہ اقبال میں فتوا لگاؤ, اے خط سر وجوب و امکان, اے واجب اور امکان کے درمیان راز علی, تفسیر تو سورہ قرآن, علی تیری تفسیر کرو تو قرآن کی صورتیں بنتی ہیں, علی تیری تفسیر کرو تو قرآن کی صورتیں بنتی ہیں. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, منبر رسول پہ کہتا ہوں, مدینہ سے حسین میں کہتا ہوں, جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے اگر شعر علامہ اقبال کا نو میں مجرم ہوں, جو صدا تم منتخب کرو گے مجھے قبول ہے, اگر شعر علامہ اقبال کا ہو تو غیرت کر, حیا کر, شرم کر, ڈوب مر. علامہ اقبال کہتے ہیں از ہوش شدم مگر بے ہوشم, میں ہوش میں بھی بے ہوش ہوں گویا کہ نشیری خموشم. اقبال کہتا میں چپ کیا ہوا نشیری ہوں, در پردہ خامشی راز است, میرے چپ رہنے میں بھی راز ہے.